बैठ कर भोंकते हैं तो कुछ लोग हमें कहते हैं कि उनके मुंह लगने की जरूरत नहीं मौलाना, वो तो पागल हैं। हमें पुलिस वाले भी यही कहते आ रहे हैं पिछले 1.5 साल से। कई डिपार्टमेंट के लोग हमारे पास आए या हमको डिटेन करके बिठाया, कहते हैं कि मौलाना आप अच्छा बोलते तो है, लोगों में आपकी सारी चीजें अच्छी चलती तो है, लेकिन इस मसले पर आप उसको क्यों मुंह लगाते हैं, वो पागल है। ये जिम्मेदार बड़े बड़े ऑफिसर्स कहते हैं, पुलिस वाले। मैंने कई मर्तबा उनसे कहा साहब आपकी जुबान से अगर ये बात निकलती वो पागल है तो एक बात सुन लीजिए, पागल कुत्ता अगर बाहर रहेगा तो कई लोगों को काट सकता है, पागल को मंदिर में नहीं पागल खाने में होना चाहिए। पागल खाने में रखो, खुलेआम झूठ भी दियो सांड की तरह और फिर कहते हो पागल है, उसके मुंह मत लगो। मेरे अजीजों, हम ये अकीदा रखते हैं कि यहाँ जाहिल तो जाहिल, पागल को भी हक नहीं बनता कि मेरे नबी की शान में उंगली उठाए। पागल को भी किसने हक दिया? अगर पागल है तो मेंटल हॉस्पिटल में डालो, हम कभी वहां नहीं जाएंगे, हम कभी नहीं जाएंगे। पागल खाने में कितने क्या क्या बकबक कर रहे हैं, लेकिन यहाँ सोशल मीडिया भी इस्तेमाल करता है, ऐसा पागल है। महंत भी है, ऐसा पागल है। और सारे लोगों को ज्ञान भी बांटता है, ऐसा पागल है। ये तो बहानेबाजी है आपकी। पागल पागल कह करके अगर हमें ये कह दिया जाए मुंह ना लगे। बहुत सारे उलमा भी इन बातों में आ गए और वो हमसे कहते हैं सही मानों में वो पागल है, वो बकबक करता है, आप क्यों उसके मुंह लगते हैं? नौजुबिल्लाह, तुम्हारा ईमान कहां चला गया, तुम्हारा ईमान कहां चला गया? स्पेन में यही हालात पेश आए थे। 700 साल तक मुसलमान जहां हुकूमत किए, स्पेन जिसको अंदलुस कहा जाता था, तारिक बिन जियाद का फतह किया हुआ इलाका, 700 साल तक इस्लामी हुकूमत थी। एक दौर ऐसा आया कि मुसलमान बहुत मॉडर्न हो गए, बहुत मॉडर्न हो गए, और फिर वहां यही हाल आखिरी का जो आया, एक पागल को चौराहे पर खड़ा कर दिया था ईसाइयों ने, नबी पाक की शान में गालियां देने के लिए। गालियां देता था, सुबह से शाम तक कई लोग उसकी गालियां सुनते देखते, पागल है, कौन मुंह लगेगा। गुजर जाते थे। कई दिनों के बाद जो मशीनरियां थी वहां पर, उन्होंने महसूस कर लिया कि मुसलमान मर गए, अब ये नहीं उठने वाले, और ऐसा हमला किया था कि पूरे स्पेन से मुसलमानों का कत्ले आम किया। आज भी जाकर के देख ले, 500 मस्जिदें चर्च बनी हुई, सब खत्म हो गया। किस बात पर? कि तुम ये समझते थे कि पागल है, बोल रहा है। मेरे अजीजों, तुम्हारे इम्तिहान का वक्त होता है, पागल को भी मेरे नबी की शान में बोलने की इजाजत नहीं है। पागल है तो पागल खाने में रहे, जाहिल है तो जाहिल खाने में रहे। लेकिन एक बात हम ये भी कहते हैं, बारहा हमसे कई लोग ये कहते हैं कि यहाँ पर हालात खराब हो जाएंगे इस तरह की बातें करने से। कई तो हमारे लोग डर के हमारे आसपास बैठते भी नहीं। कई लोग कि इनके आसपास बैठेंगे तो हमारे ऊपर भी केस ना आ जाए। कई लोग ऐसे समझते हैं कि इनके आसपास नजर आएंगे, आगे को चल करके जब इनको गिरफ्तार करेंगे तो तहकीकात हमारे साथ भी ना होने पाए। तुम्हारा बचना तुम्हें मुबारक हो, हमने ओखली में सर रख दिया तो मुसल से क्या डरना। हमें पता है ये रास्ता पुरखतर है, हमें अच्छी तरह से मालूम है ये रास्ता पुरखतर है। ये शहादत कहे उल्फत में है कदम रखना। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। एक बात याद रख लेना, नबी पाक की मोहब्बत के बुलंदबान दावे करते हो और फिर ये सोचते हो कि हुजूर का इश्क और हुजूर की नामूस की हिफाजत सिर्फ हलवा पराठे खा करके हो जाएगा, ये खाम ख्याली है। हुजूर की इज्जत की इबादत के लिए बिलाल हबशी को अंगारों पर सोना पड़ा है, खुबैब इब्न अदी को सूली पर चढ़ना पड़ा है, हम अहमद बिन हम्बल को कोड़े भी खाने पड़े हैं, इमाम आजम अबू हनीफा को जेल जाना पड़ा है, इमाम मूसा काजिम को जहर खिलाया गया है,
یہ ہمارے اسلاف کی تاریخ ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ صرف نذرانے لے لے کر کے, اپنے لیے نعرے لگوا کر کے, یا پھر صرف حلوے پراٹھے کھا کر کے ہی نبی کی محبت کا دعویٰ کر لو, ایسا نہیں ہے. قرآن کہتا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. قرآن کہتا ہے کیا تم لوگوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ تم سیدھے جنت میں چلے جاؤ گے اور پہلے والوں پر جیسی مصیبتیں آئی تھی ویسی تم پر نہیں آئیں گی؟ سنو, پہلے والوں کو اللہ نے بہت سخت مشقتیں دی, ان کو ہلا دیا گیا, یہاں تک کہ رسول اور ان کے ساتھ ایمان والے جتنے تھے سب یہ کہنے لگ گئے تھے اللہ کی مدد کب آئے گی, اللہ کی مدد کب آئے گی. یہ پہلوں کی متعلق قرآن میں اللہ فرما رہا ہے الا ان نصر اللہ قریب, آگاہ ہو جاؤ اللہ کی مدد بہت قریب ہے. میرے عزیزوں, یہ مت سمجھ کر کے بیٹھنا کہ ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوگا. حضرت بلال حبشی کی جو تکلیف تھی, مشقتیں تھیں, ان سب کو دیکھ کر کے صحابہ نے ایک بار میرے آقا سے پوچھا تھا یا رسول اللہ, آج کے حالات پر میں آپ کو بتا رہا ہوں, آج جتنوں کے گھر بلڈوزر سے توڑے جا رہے ہیں, جن بچوں کے سروں پر گولیاں مار کر کے انہیں شہید کیا جا رہا ہے, میرے عزیزوں خوف نہ کرنا, تم ایمان پر ہو اسی لیے آزمائے جا رہے ہو, اسلام پر ہو اسی لیے آزمائے جا رہے ہو. اگر کسی کی دھوتی میں بیٹھے ہوتے تو تمہیں فخر سے یہاں پر لوگ کاندھوں پر اٹھا کر کے چلتے, لیکن ایک بات یاد رکھنا, اس طرح کی کیدڑوں کی زندگی سے بہتر ہے کہ ایک دن شیر کی زندگی گزار کر سکے. اس کی چاپلوسی, اس کی چاپلوسی, اس کی چپل اٹھاؤ, اس کی جوتیاں اٹھاؤ, اور اس کی جے جے کرو, اس کی جے جے کرو. صبح بی جے پی میں, دوپہر کانگریس میں, شام میں پھر کسی اور پارٹی میں, پھر پتہ چلا 10 سال کے بعد نہ یہ پارٹی راضی ہے, نہ یہ پارٹی راضی ہے, نہ یہ پارٹی راضی ہے, کوئی کسی کا نہیں ہے. کہیں اگر موقع پرست یہ پارٹیاں تمہیں پا گئیں تو مہرہ بنا کر کے اپنے سارے الزامات تمہارے اوپر ڈال کر کے جیل میں بھیج دیں گے. 8 سال جی کر کے آؤ, جیل میں کیا فرق پڑتا ہے, ہم تمہارا گھر بار دیکھیں گے. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے کہا تھا میرے عزیزوں, کسی کی جے بھی جے کیوں پکارے, کیا غرض ہم کو, ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ یا رسول اللہ. صحابہ نے میرے آقا کی بارگاہ میں آ کر یہ عرض کیا تھا یا رسول اللہ, یہ جو اتنی تکلیفیں دیتے ہیں مشرکین, انگاروں میں سلا دیتے ہیں, پیروں میں رسیاں باندھ کر کے پورے مکہ کی گلیوں میں گھسیٹتے ہیں, خبیب ابن عدی کو پکڑ سے پکڑ کر کے ناخن کھینچ دیے, آنکھوں میں سلائیاں پھیر دی, مسلا کر دیا. عبداللہ بن جہش ایک صحابی وہ ہے جن کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے جنگ احد میں کافروں نے ہار بنا کر کے پیرو کر کے پہن لیا تھا جسموں کے ٹکڑوں کو. تو صحابہ آ کر کے میرے آقا سے پوچھنے لگے یا رسول اللہ, کیا ہم حق پر نہیں ہیں, کیا ہمارا دین حق نہیں ہے؟ میرے آقا نے فرمایا کیوں نہیں حق پر ہے, حق پر ہے. پھر صحابہ نے پوچھا اتنی تکلیفیں کیوں ہیں؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا اس سے کئی زیادہ بڑھ کر کے انبیاء اکرام کو آزمایا گیا. حضرت زکریا علیہ السلام ایک وہ نبی ہیں, یہودیوں نے ان کے قتل کا منصوبہ بنایا اور انہیں پکڑنے کے لیے ان کے پیچھے بھاگے. حضرت زکریا علیہ السلام ان سے جان چھڑاتے ہوئے جنگل کی طرف آئے اور ایک درخت سے کہا تو پھٹ جا, میں اندر آتا ہوں. درخت پھٹ گیا, حضرت زکریا اندر آ گئے. شیطان یہودیوں کی رہبری کر رہا تھا, کل بھی اور آج بھی. یہودیوں کو بتایا اس درخت میں زکریا چھپے ہوئے ہیں, اوپر سے تم آری لے کر کاٹ دو. یہودیوں نے آری لے کر درخت کے اوپر سے کاٹنا شروع کیا. درخت کٹتا کٹتا آیا, حضرت زکریا کے سر پر پہنچا. آواز آ رہی ہے لیکن زکریا علیہ السلام خاموش رہے. اللہ کی طرف سے آواز آئی, اے زکریا اگر اس درد کو برداشت نہ کر سکو گے تو صبر والوں میں سے نام نکل جائے گا. یہاں تک کہ وہ آری کٹتے کٹتے حضرت زکریا علیہ السلام کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو گئے, آپ نے اف تک نہ کہا. یہ تکلیفوں سے بھی گزارا گیا, انبیاء کو